من مزید، اور ہے مزید کا یعنی مطالبہ کرتی رہے گی. 1000 میں سے 999 ڈالنے کے باوجود مزید کا مطالبہ جہنم کرے گی. اللہ فرماتا ہے ہم قیامت کے دن کہیں گے جہنم سے، چونکہ اللہ نے جہنم سے یہ وعدہ لیا ہے کہ میں تجھے ضرور بھروں گا. جہنم سے اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ میں تجھے بھروں گا. اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کو نبھانے کے لیے کہے گا یوم نقول لجہنم هل امتلأت وتقول هل من مزید. اللہ قیامت کے دن کہے گا کیا تو بھر گیا؟ جہنم کہے گی کیا اور کچھ ہے لے آؤ. هل من مزید، وہ مزید کی خواہش کرتی رہے گی. مسلم شریف کے اندر حدیث موجود ہے لا تزال جہنم تقول هل من مزید، برابر جہنم کہتی رہے گی هل من مزید، کیا اور کچھ ہے اور کچھ ہے. حتی یضع فیہا رب العزت تبارک و تعالی قدمہ، یہاں تک کہ اللہ رب العالمین اپنے قدم مبارک کو جہنم میں ڈال دے گا. جب اللہ اپنے قدم کو جہنم میں ڈالے گا فتقول، جہنم کہنے لگے گی قد بس کرو، اب میں بھر گئی، اب مجھے نہیں چاہیے. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس دن جہنم میں اتنے لوگوں کو ڈالنے کے باوجود جہنم مزید کا مطالبہ کرتی رہے گی. آپ اندازہ لگائیے کہ جہنم کتنی لمبی اور چوڑی ہے. میرے اسلامی بھائیوں، اسی جہنم میں جب لوگ جہنم میں داخل ہو جائیں گے، جہنمی جہنم میں چلے جائیں گے، اللہ جہنم میں ڈال دے گا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہنمیوں کے لیے کیا انتظام کیا ہے. آئیے میں صرف جہنمیوں کے کھانے کا تذکرہ کرتا ہوں. اللہ رب العالمین جہنم میں جہنمیوں کو کس طرح کے کھانے دیں گے، ان کے کھانوں کی کوالٹی کیا ہوگی، اللہ تعالیٰ کیسا کھانا ان کو دے گا. اللہ رب العالمین جہنم میں جہنمیوں کو 4 طرح کے کھانا دیں گے. 4 طرح کے کھانا ان کو دیا جائے گا، 4 قسم کا کھانا دیا جائے گا. پہلا کھانا، بڑے غور سے سنیے گا، پہلا کھانا جہنمیوں کو جو ملے گا زقوم، بدبودار کڑوا کانٹے دار دھوہر کا درخت جہنمیوں کا کھانا ہوگا. اللہ رب العالمین نے جہنمیوں کو یہ پہلا کھانا دے گا. اللہ تعالیٰ کانٹے دار اور بدبودار اور کانٹے دار اور نہایت ہی کڑوا دھوہر کے درخت کو جہنمیوں کا کھانا بنائے گا. جو
अफसदत अला माइशहुम, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अगर ज़क़ूम यानी धुआं का एक कतरा जमीन में डाल दिया जाए तो जमीन में हर जानदारों की जितने असबाब मईशत यानी जितने खाने पीने की चीजें हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया उनके जो यानी खुर्दनोश की चीजें हैं वो ज़क़ूम का एक कतरा उनके खानों को तबाह बर्बाद कर दे। अल्लाह के नबी ने फरमाया फकैफ बिमन तकून तामहु, उस शख्स का क्या हाल होगा जिसका खाना ही धुआं होगा, जिसका खाना ही ज़क़ूम होगा, उस आदमी का क्या हाल होगा। एक कतरे का ये हाल है कि अगर उसको दुनिया में डाल दिया जाए तो पूरी दुनिया के खाने पीने की चामक चीजें खराब हो जाए, तबाह बर्बाद हो जाए। अब अंदाजा लगाइए कि जिसका खाना ही ये धुआं और ज़क़ूम होगा उसका क्या हाल होगा। ये पहला खाना है। दूसरा खाना देखो, ज़क़ूम के अलावा कांटेदार, दूसरा खाना कांटेदार घास और झाड़ियां जहन्नमियों का खाना होंगी जो इंतहाई जहरीली और कांटेदार और बदबूदार होंगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस खाने का जिक्र कुरान हकीम में फरमाया है। कहा सूरतुल गाशिया, अल्लाह ताला ने इस खाने को ज़रीर से ताबीर किया है। इस खाने का क्या नाम है? ज़रीर। अल्लाह ताला ने सूरतुल गाशिया के अंदर बयान फरमाया लैसा लहुम तामुन इल्ला मिन ज़रीर वला ला युस्मिनु वला युगनी मिन जू। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि उन जहन्नमियों के लिए कांटेदार और झाड़ियों के अलावा कोई दूसरा खाना नहीं होगा। लैसा लहुम तामुन इल्ला मिन ज़रीर, उन जहन्नमियों के लिए कांटेदार झाड़ियों और घास के अलावा कोई दूसरा खाना नहीं होगा। और उस खाना की खासियत ये होगी कि वो जहन्नमियों का ना भूख यानी ना जहन्नमियों की भूख मिटाएगा और ना ही जहन्नमियों को मोटा करेगा, ना ला युस्मिनु, ना वो मोटा करेगा और ना ही वो भूख मिटा पाएगा। ये जहन्नमियों का दूसरा खाना जो अल्लाह ताला ने जहन्नमियों के लिए तैयार कर रखा है। तीसरा खाना देखिए, ज़क़ूम और ज़रीर के अलावा जहन्नमियों के जिस्म से बहने वाला खलीज और गंदा मादा भी जहन्नमियों को खाने के लिए दिया जाएगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जहन्नमियों के इस खाने को ग़िस्लीन से ताबीर किया है। ग़िस्लीन अल्लाह ताला ने कहा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस खाने का तज़किरा सूरतुल हक़्क़ा में फरमाया वला तआमुन इल्ला मिन ग़िस्लीन ला याकुलुहु इल्लल खातिऊन। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि जहन्नमियों के लिए जख्मों की धोवन की गिलाज़त के अलावा कोई दूसरा खाना नहीं होगा। जख्मों की धोवन की गिलाज़त, जो जिस्म की जख्म से गिलाज़त निकलती है, उस जख्मों की धोवन की गिलाज़त के अलावा कोई दूसरा खाना नहीं होगा। अल्लाह ने फरमाया ला याकुलुहु इल्लल खातिऊन, इस खाने को गुनाहगारों के अलावा कोई दूसरा नहीं खाएगा। ये गुनाहगारों का खाना होगा। मेरे इस्लामी भाइयों, ये जहन्नमियों का तीसरा खाना है जिसका अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान हकीम में तफसीर फरमाया है। आइए जहन्नमियों का चौथा खाना कौन सा होगा? अल्लाह ताला ने फरमाया जहन्नमियों का चौथा खाना ज़ाग़ुस्सा, हलक में फंस फंस करके नीचे उतरने वाला खाना। हलक से फंस फंस करके नीचे उतरेगा। आदमी जब मुंह में डालेगा तो हलक में वो फंस जाएगा, यानी इतनी तकलीफ होगी, तकलीफ की इंतहा को अल्लाह ताला ने बयान फरमाया कि इतनी तकलीफ होगी, ये खाना जैसे ही खाएगा अल्लाह रब्बुल आलमीन यानी ज़क़ूम, ज़री और ग़िस्लीन के अलावा ऐसा ज़हरीला बदबूदार कांटेदार खाना जहन्नमियों को देगा कि वो हलक से फंस फंस करके नीचे उतरेगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस खाने का तज़किरा सूरह मुज़म्मिल में फरमाया इन्ना लदैना अनकाल
بے شک ہمارے پاس جہنمیوں کے لیے بڑی بڑی بیڑیاں اور دہکتی ہوئی آگے وَطَعَامًا ذَا غُصَّةٍ وَعَذَابًا أَلِيمًا، اور حلق میں پھنسنے والا کھانا ہے اور دردناک عذاب اللہ تعالیٰ نے جہنمیوں کے لیے تیار کر رکھا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں جہنمیوں کے کھانے کا تذکرہ فرمایا جس کو ذا غصہ کہا جاتا ہے۔ جیسے ہی آدمی جنہوں میں ڈالے گا اور وہ حلق میں پھنس جائے گا، آدمی اتنا پریشان ہوگا، آدمی پانی کے لیے چیخے گا لیکن وہ اس کو پانی نہیں ملے گا، آدمی چیختا رہے گا، چلاتا رہے گا لیکن ان کو پانی تک نصیب نہیں ہوگا۔ میرے اسلامی بھائیوں کو اندازہ لگائیے، یہ وہ جہنم ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے جہنمیوں کے لیے یہ کھانا تیار کر رکھا ہے۔ جہنمیوں کی مشروبات کیا ہوں گے، کیسے ان کو پینے کے لیے کیا دیا جائے گا، انشاءاللہ اس کا ذکر آئے گا۔ مجھے یہ کہنا ہے کہ یہ وہ جہنم ہے جس میں جانے کے بعد جہنمیوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے بہت ہی خطرناک قسم کے کھانے تیار کر رکھے ہیں جو انسان کو تکلیف دینے کے علاوہ کچھ اور نہیں کر سکتا، انسان کی تکلیف میں اضافہ کرے گا، انسان کو تکلیف ہوگی، کھائے گا وہ پانی طلب کرے گا لیکن پانی نصیب نہیں ہوگا۔ میرے اسلامی بھائیوں، یہی وہ جہنم ہے جس کا اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم میں بار بار بڑی تفصیل سے فرمایا ہے۔ اس جہنم سے پناہ مانگیے، اس جہنم سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کیجیے، ایسے اعمال کیجیے جن اعمال کے ذریعے ہم اور آپ جہنم سے بچ سکیں۔ انشاءاللہ مزید باتیں آئیں گی۔ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں پروردگار ہم تمام مسلمانوں کو، مومنوں کو، اے اللہ ہم جب تک زندہ ہیں اس دنیا میں توحید، ایمان